نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبق نمبر 137، آیت نمبر 65 سے 79 تک، لیسن نمبر 137، آیت 65-79. واللہ انزل من السماء ماء، اور اللہ نے اتارا آسمان سے پانی. کون سا پانی؟ بارش کا پانی. کس شکل میں؟ قطروں کی شکل میں. فأحیا به الارض، پھر اس نے زندہ کیا اس کے ساتھ، یعنی اس پانی کے ساتھ، بارش کے ساتھ، الارض زمین کو. بعد موتها، اس کی موت کے بعد، یعنی اس کے خشک ہونے کے بعد. اور زمین کی زندگی کس سے نظر آتی ہے؟ اس کی ہریالی سے. زمین پر اگنے والے پودے، پھل، پھول، یہ سب کچھ زمین کی زندگی کی علامت ہوتی ہے. اور ان چیزوں کا ختم ہو جانا زمین کی موت، زمین کا خشک ہو جانا. اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآیَةً، بے شک اس میں البتہ ایک نشانی ہے. کس کے لیے؟ لِقَوْمٍ يَسْمَعُونَ، اس قوم کے لیے جو سنتی ہو، ان لوگوں کے لیے جو سنتے ہیں. بارش کے اترنے اور زمین سے پیداوار اگنے، اس عمل کے اندر ایک سبق ہے. کیا سبق؟ جی ہاں، حیات بعد الموت. کہ اللہ سبحانہ وتعالی جس طرح مردہ زمین کو زندہ کر دیتا ہے، خشک بیجوں کے اندر سے پھل پھول نکال دیتا ہے، زندہ پودے پیدا کر دیتا ہے، اسی طرح مرنے کے بعد اللہ سبحانہ وتعالی انسانوں کو زمین سے دوبارہ اگا دے گا. یہاں پر یہ کہا گیا کہ اس قوم کے لیے نشانی ہے جو سنتی ہو، سننے والوں کے لیے. کیا سنے؟ حق بات سنے، اللہ کا کلام سنے اور اس کے معنی کو سمجھیں کہ کیا کہا جا رہا ہے. اور پھر جب یہ عمل ہو رہا ہو، یعنی بارش کا اترنا اور زمین سے پودوں کا نکلنا، تو اس میں غور و فکر کر کے اپنے دل کی آواز کو سنیں. کیونکہ جو شخص بھی حقیقی معنوں میں سارے عمل پہ غور و فکر کرتا ہے، وہ یہ کہے بغیر رہ نہیں سکتا کہ اس سب کا کرنے والا اللہ ہی ہے، یہ خود سے خود نہیں ہوتا. یہ بارش کیسے برستی؟ پانی کہاں سے آتا ہے؟ زمین سے جاتا ہے اوپر. پھر کس طرح بادلوں کے اندر سے نچڑ کے نیچے اترتا ہے؟ اور پھر کس طرح ایک خاص ترتیب کے ساتھ؟ آپ دیکھیں کہ وہاں کون سی چلنیاں لگی ہوئی ہیں کہ قطرہ قطرہ کر کے اترے. ڈھیروں پانی ہوتا ہے، وہ اکٹھا بھی تو سر پہ گر سکتا ہے نا. جب شاور بناتے ہیں، یعنی شاور مختلف ڈیزائن کے یا مختلف سائزز کے ہوتے ہیں، کہ اس کے اندر سے پانی نکلے، تو پھر اس کا پورا ایک حساب کتاب رکھنا پڑتا ہے. جی، پریشر چینج ہو جاتا ہے اور پھر اس خاص قسم کی چیز کے اندر سے اس کو گزارنا پڑتا ہے. اور اگر آپ شاور کا وہ سامنے والا حصہ اتار دیں، تو پھر پانی پائپ سے جب اترتا ہے، لیکن آسمان پر تو کوئی شاور لگے ہوئے نظر نہیں آتا. اگر اللہ سبحانہ تعالیٰ اسی طرح کے فٹ کر دیتا، تو پھر سورج کی روشنی ہم تک کیسے پہنچتی؟ تو اس نے بادلوں کے اندر ایسی صلاحیت رکھی کہ ہماری ضرورت کے مطابق ننھے ننھے قطروں کی شکل میں پانی برستا چلا جاتا. کس طرح تسلسل ہوتا ہے اس کے اندر. اگر بارش کی تصویر کوئی لی جائے، اس میں بھی جو تسلسل ہوتا ہے نا، خاص اور پھر سٹریٹ لائنز. بادلوں کو آپ دیکھیں تو وہ مختلف طرح کے، یعنی ان کی شکلیں ہوتی ہیں، لیکن پانی جب اترتا ہے تو اس میں خاص سیمیٹری، خاص ترتیب ہوتی، ایک ردم ہوتا ہے، ایک خاص قسم کی ساؤنڈ ہوتی ہے. یہ سب کچھ خود سے کیسے ہو سکتا ہے؟ اور پھر یہ کہ اس میں نشانی ہے سننے والوں کے لیے، اور سننے میں کلام تو ہے، دل کی آواز تو ہے، لیکن بارش کا اترنا
اس کی آواز بھی سنی جاتی ہے. بعض اوقات آپ دیکھتے نہیں ہیں بارش, لیکن آپ اس کی آواز سن رہے ہوتے ہیں. پھر اس کے ساتھ جو اور تھنڈر وغیرہ ہوتی ہے, بعض اوقات اس کی آواز بھی سنتے ہیں. بجلی جب چمکتی گڑگڑاتی ہے تو آپ کو فوراً احساس ہوتا ہے کہ ہم بادل ہیں اور کچھ عمل ہونے والا ہے. تو جو بھی ان آوازوں کو غور سے سنے وہ اللہ کی قدرت کو پا لیتا ہے, اللہ کی عظمت کو محسوس کر سکتا ہے. اسی طرح اس مثال میں ایک اور نشانی دی, اور وہ یہ کہ جس طرح پانی زمین کو زندہ کرتا ہے, اسی طرح علم کی بارش مردہ دلوں کی زندگی. لیکن وہ کن دلوں کی زندگی ہے؟ جو سنے, قرآن تو موجود ہے لیکن اگر آپ تلاوت سنتے ہی نہیں, اس کے معنی جانتے ہی نہیں, تو دل کیسے زندہ ہوں گے؟ جیسے بارش کے بغیر, پانی کے بغیر مردہ زمین, خشک زمین ہری نہیں ہو سکتی, بالکل اسی طرح قرآن کے بغیر دل زندہ نہیں ہو سکتے. جیسے ہماری باڈی کو کھانے کی ضرورت ہوتی ہے زندگی کے لیے, ہمارے دل کو کام کرنے کے لیے علم کی ضرورت ہے. اور وہ علم جو صرف زمین سے نہ اٹھا ہو, وہ جس کا سورس آسمان ہو, جو اوپر سے آیا ہو, وحی کی شکل میں, قرآن کی شکل میں. وہ جو دعا بھی ہے کہ وجعل القرآن ربیع قلبی, اے اللہ قرآن کو میرے دل کی بہار بنا دے. یعنی جس طرح بارش برستی ہے اور زمین پہ بہار آ جاتی ہے, اسی طرح قرآن دل کے اندر ایک باغ اگا دیتا ہے اور طرح طرح کے انسان کے اندر آئیڈیاز اور خیالات اور علم اور عمل کی قوت, ایمان کی قوت پیدا ہوتی ہے, تو دل بھی باغ و بہار بن جاتا ہے. اور جس طرح باغ کو دیکھ کے پھر خوش ہوتا ہے انسان, اسی طرح ایسا انسان دوسروں کے لیے خوشی کا باعث بن جاتا ہے. اور آپ دیکھیے کہ جتنے بھی غم اور ڈپریشن اور پریشانیاں, ان کا علاج صرف ایمان کی قوت سے ہو سکتا ہے, توکل اور یقین کے ساتھ ہو سکتا ہے. اور ایمان, توکل, یقین, ان چیزوں کے لیے قرآن کی ضرورت ہوتی ہے. جب تک دل کو سیراب نہیں کریں گے آپ اس سے, تو مشکل آسان نہیں ہوگی. لیکن بہت سے لوگ جب ان کو یہ علاج بتایا جاتا ہے تو وہ کرانے کے لیے راضی نہیں ہوتے. پھر اس سے بڑھ کر اپنے حق میں ظالم کون ہوگا کہ جس کے لیے علاج موجود ہو اور پھر وہ اس سے فائدہ نہ اٹھائے اور بیمار رہنے پر بھی راضی ہو جائے. پھر مزید نشانیوں کا ذکر ہے, وہ ان لکم فی الانعام لعبرہ, اور بے شک تمہارے لیے انعام میں البتہ عبرت ہے. انعام نعام کی جمع, اور انعام کا لفظ جو ہے یہ اسم جمع بھی ہے, یعنی واحد جمع دونوں کے لیے استعمال ہوتا ہے. اور انعام میں نعام جو ہے یہ خاص طور پر اونٹ کے لیے ہوتا ہے. تو وہ سارے مویشی جو دودھ دیتے ہیں, جن کا گوشت کھایا جاتا ہے, ان پر اس کا اطلاق ہوتا ہے, گائے, بھیڑ, بکری وغیرہ. لعبرتن, البتہ ایک نشانی ہے, نصیحت ہے. کس چیز کی نشانی؟ خالق کی قدرت کی, حکمت کی, عظمت کی, رحمت کی. ان جانوروں کا پیدا کرنا دراصل اللہ کی رحمت ہے ہم پر, اور اس میں خاص حکمت ہے کہ ان کو ایک مخصوص سائز کا بنایا, مخصوص شکل ان کو دی, اور پھر ایک مخصوص کام ان سے لیا. اور خاص طور پر وہ کون سا کام؟ نسقیکم مما فی بطونہ, ہم پلاتے ہیں تم کو اس میں سے جو اس کے پیٹوں میں ہے, انعام کے پیٹوں میں. کیا پلاتے ہیں؟ من بین فرث و دم, گوبر اور خون کے درمیان سے, لبنا خالصا, خالص دودھ, سائغا, خوشگوار, للشاربین, پینے والوں کے لیے. ایک جانور کا پیٹ
उसमें बहुत सारी चीजें, दो का यहाँ जिक्र किया गया कि जिसको सब जानते, खून और गोबर। जो चारा वो खाते हैं वो जब अंदर डाइजेस्ट होता है तो गोबर बन जाता है, और बाकी उसका कुछ हिस्सा खून बन जाता है। जैसे हर जिंदा के गजा जो है वो खून भी बनाती है और बाकी जो एक्सक्रीशन है उसकी वेस्टेज। लेकिन यहाँ पर एक तीसरी चीज भी है इन अनाम के अंदर, और वो है दूध, और दूध भी खालिस खालिस, उसका जायका भी, उसका रंग, उसकी खुशबू, हर चीज के अंदर। और फिर सायक का लफ्ज जो है ये खुशगवार के लिए आता, सीन वाव गैन इसका रूट, खाने पीने की चीज का मजे से हलक से नीचे उतर जाना, गले में ना अटकना। कुछ चीजें तो आप खाते हैं ना तो गले में अटक जाती हैं, लेकिन दूध जब आप पीते हैं तो वो उतरता चला जाता है। बाजू तो पानी भी अटक रहा होता है, लेकिन दूध के अंदर ऐसी खसूसियत है, चिकनाहट भी है, और उसके पूरा टेक्सचर जो है कि वो पीने में खुशगवार भी है, अपने लज्जत के एतबार से, खुशबू रंग जायके के एतबार से। लिशारिबीन, पीने वालों के लिए, शारिब की जमा है। तो फरमाया कि बेशक तुम्हारे लिए इन मवेशी जानवरों में भी इबरत है। और इमाम राजी के नजदीक इबरत वो निशानी होती है जिसके जरिए जहालत के मकाम को उबूर करके इल्म तक रसाई होती है, यानी ऐसा गौर व फिक्र जो जहालत से निकालकर इल्म की तरफ ले जाए। तो अनाम में गौर व फिक्र इंसान को जहालत के अंधेरों से निकालकर रोशनी की तरफ ले जाता है, इल्म की तरफ ले जाता है। आप देखिए कि दूध का अपना एक रंग है, अपना एक मजा है, लेकिन जहां से वो बरामद होता है वहां वो कौन सी फैक्ट्री है, वो कौन सी चीज है कि जो इतनी गंदगी में से इतनी साफ चीज निकाल देती। क्योंकि लबन के साथ खालिस का भी लफ्ज आया कि ना उसमें खून की आमेजिश होती और ना उसमें गोबर की आमेजिश होती, एकदम सफेद और छना हुआ और साफ सुथरा। और फिर ये कि सिर्फ रंग नहीं बदलता बल्कि उसकी खुशबू में भी कोई फर्क नहीं पड़ता, जिस जगह पर वो होता है वहां उसके आसपास कितनी गंदगी, लेकिन वो उसको मुतासर नहीं कर सकता। एक हैरत अंगेज चीज है, और ये सिर्फ अल्लाह ही बना। दुनिया में इंसानों ने जो कारखाने लगाए उसमें आप जो डालते हैं वही निकलता है, तीसरी चीज नहीं निकाल सकते उसमें, लेकिन ये अल्लाह की कुदरत की निशानियों में से। सूरत यासीन में भी आता है, वलहुम फीहा मनाफा व मशारिब अफला यशकुरून, और इन जानवरों में उनके लिए मुनाफे और मशारिब है, फायदे भी हैं और पीने की चीजें भी हैं, क्या वो शुक्र अदा नहीं करेंगे। सूरत अल-मुमिनून में आता है, इन्ना लकुम फिल अनआम इबरा नुस्कीकुम मिम्मा फी बुतूनहा वलकुम फीहा मुनाफा कसीरा, कि जानवरों में, ये मवेशी जानवरों में इबरत है तुम्हारे लिए, हम उनके पेटों से तुमको पिलाते हैं और तुम्हारे लिए इनमें बहुत से फायदे हैं। एक दूध के अंदर ही बेशुमार फायदे हैं, एक कंप्लीट गजा है। और फिर आप देखिए कि दूध से कई चीजें बाय प्रोडक्ट्स हैं वो कितने। फिर इसी तरह मवेशी सिर्फ दूध नहीं देते, उनकी खाल, उनके बाल, उनका गोश्त, उनकी हड्डी, उनकी एक एक चीज जो है वो इंसान उनसे फायदा उठाता है। फिर उनसे जो आगे पैदावार चलती वो बाकायदा एक बिजनेस बन जाता है। तो ये सारी चीजें क्या हैं, दरअसल अल्लाह की निशानियां। लेकिन हम इन नेमतों को इस्तेमाल करके करते क्या, हम इनसे क्या फायदा उठाते हैं? हम में से कितने लोग हैं जो दूध पीकर अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, ये चीज खाकर, ये योगर्ट या फिर आइसक्रीम या मिल्क शेक या कुछ भी। तो इसकी खास दुआ भी सिखाई गई। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम कोई खाना खाओ तो ये कहो, अल्लाहुम्म बारिक लना फी व अतअमना खैरम मिन, ऐ अल्लाह इस खाने में हमारे लिए बरकत डाल दे और हमें इससे बेहतर खिला। बेहतर खाना मांगने में हरज नहीं है। इस दुआ को लिख के भी आप लगा सकते, शायद भूल जाए। एक मशहूर दुआ तो हम सब ने याद कर रखी,
الحمد للہ الذی اطعمنا وسقانا، تو بچپن میں سب کو سکھا دی جاتی. لیکن یہ بہت خوبصورت دعا ہے، اللہم بارک لنا فی واطعمنا خیرا منہ. اور جب دودھ پیو تو یہ کہو، اللہم بارک لنا فی وزدنا منہ، اے اللہ ہمارے لیے اس دودھ میں برکت ڈال اور ہمیں اس سے زیادہ دے، اور بھی دے، یعنی مزید دودھ مانگو. لیکن دودھ کے لیے نہیں کہا کہ خیرم منہ، کیونکہ وہ خود ہی بہترین چیز ہے. اور ویسے بھی آپ دیکھیں کہ ہر انسان اور جانور کی، یعنی میملز کی، پہلی غذا جو ہے وہ دودھ ہی ہوتی ہے. بچپن میں مویشیوں کے بچے بھی دودھ ہی پہلے پیتے ہیں، اور اسی طرح انسانوں کے بچے بھی دودھ پیتے ہیں، چاہے ماں کا پیئیں یا جانوروں کا پیئیں یا ڈبے کا پیئیں. اب دیکھیں کہ جو فارمولہ کا بھی بنتا ہے، وہ اس کے بھی جو انگریڈینٹس ہوتے ہیں یا اس کا بھی سورس جو ہوتا ہے، وہ مویشیوں کا دودھ بھی ہوتا ہے. اس کے علاوہ بعض جو پلانٹس ہیں ان سے بھی دودھ لیا جاتا ہے، لیکن جو دودھ اینیمل سورس سے آتا ہے اس کا کوئی آلٹرنیٹ نہیں. سویا ملک جو ہوتا ہے اس میں وہ ٹیسٹ نہیں ہوتا، اس کو پھر امپروو فارمولا اس میں لگاتے ہیں کہ اس کا ذائقہ اور چیزوں کو بہتر بناتے رہتے ہیں. تو اگر دیکھا جائے تو ایک چھوٹی سی بھیڑ یا ایک چھوٹی سی بکری یا ایک گائے یا ایک اونٹ جو ہے، یہ چلتی پھرتی فیکٹری ہے جس سے دودھ پروڈیوس ہو رہا ہوتا ہے. کبھی آپ نے دیکھا ہوگا گائے کے جب دودھ نکال رہے ہوتے ہیں تو حیرت ہوتی ہے کہ کیا جانور کھڑا اور کیا چیز نکل کر کس طرح مل رہی ہے انسان کو، حیرت انگیز چیز. یعنی اس کا جو وائٹ کلر ہی ہے وہ کہاں سے آتا ہے؟ جو کچھ وہ کھاتے ہیں اس میں تو کچھ ایسا نہیں ہوتا، اور جہاں وہ بنتا ہے وہاں بھی کچھ ایسا نہیں ہوتا. یعنی ہونا تو چاہیے تھا نا کہ اس میں کوئی سرخ یا سبز شیڈ آتا، تو کچھ بھی نہیں آتا. جی اور پھر آپ دیکھیں کہ کسی ایک جگہ نہیں بلکہ یہ جانور چلتے پھرتے رہتے ہیں، چل پھر کے کھا رہے ہوتے ہیں. حیرت انگیز چیز ہے، اس پر انسان کتنا بھی غور و فکر کرے کم. لیکن انسان ان سب چیزوں کو استعمال کرتا ہے اور شکر ادا نہیں کرتا. مزید نعمتوں کا ذکر، وَمِن ثَمَرَاتِ النَّخِيلِ وَالْأَعْنَابِ، اور کھجوروں اور انگوروں کے پھلوں میں سے، یعنی ہم تم کو پلاتے ہیں، دودھ پلاتے ہیں اور اس کے علاوہ جوس پلاتے ہیں. نخیل کھجور کو کہتے ہیں. اہل عرب جو ہے وہ کھجوریں صرف کھاتے نہیں بلکہ ان کو بھگو کے ان کا جوس بھی بناتے ہیں، شراب بھی بناتے ہیں. تَتَّخِذُونَ مِنْهُ سَكَرًا، تم بناتے ہو اس سے میٹھا رس یا نشہ آور چیز. سکر کے دونوں معنی. وَرِزْقًا حَسَنًا، اور عمدہ رزق. اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً لِقَوْمِ يَعْقِلُونَ، بے شک اس میں البتہ ایک نشانی ہے اس قوم کے لیے جو عقل رکھتی ہے. پھل تو بے شمار ہے، خاص طور پر دو پھلوں کا ذکر کیا گیا جن کے اندر صحت کے اعتبار سے بہت سے فوائد ہیں، کھجوریں اور انگور، خصوصاً ان کی مٹھاس. اب اس میں خاص لطیف طریقے سے اشارہ کیا گیا اس بات کی طرف کہ اللہ نے تو تم کو بہترین پھل دیے، لیکن تم دیکھو کہ ان سے کیا بناتے ہیں، تم نے انہیں کیسے ابیوز کیا کہ ان سے نشہ آور چیزیں بناتے ہیں. سکر کہتے ہیں اس چیز کو جس سے نشہ ہو، سکران نشے والا، یعنی جس پہ بہت نشہ ہوتی ہے، یعنی جس پہ نشے کا اثر ہو، سکران کہتے ہیں. حبشی زبان میں سرکے کے لیے سکر کا لفظ آتا ہے، عربی میں چینی کو سکر کہتے ہیں، تو اس لیے سکر کا ایک معنی میٹھا رس بھی کیا گیا کہ تم اس سے میٹھا رس بناتے ہیں یا پھر نشہ آور چیز بنا لیتے ہیں، شراب بناتے ہیں. ورزقاً حسناً، اور عمدہ رزق بھی. اگر پہلے معنی میں لیا جائے کہ میٹھا رس اور اچھا رزق، تو رس سے مراد کیا ہے؟ اس کا جوس وغیرہ نکال لیتے ہو یا اس سے مزید اس میں پانی ڈال کے جوس بنا لیتے، اور رزقاً حسناً سے مراد یہ کہ اس کو کھانے کا کام بھی لیتے. کس طرح؟ کہ آپ ان دونوں کو فریش ڈیٹس اور فریش انگور بھی کھا سکتے ہیں، اور دونوں کو سکھا بھی لیا جاتا ہے. اب کھجوروں کو سکھا کے سہارے بن جاتے ہیں، انگوروں کو سکھا کر کشمش اور منقع وغیرہ بنتا ہے.
اور یہاں شکوہ یہ ہے کہ تم اس کو بگاڑتے بھی ہو جبکہ اللہ نے ایک عمدہ رزق دیا ہے تم کو اور تم اس سے اپنے لیے نقصان کی چیز بناتے. اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً لِقَوْمٍ يَعْقِلُونَ, اس میں نشانی ہے عقل والوں کے لیے. پیچھے تھا بارش میں نشانی ہے سننے والوں کے لیے, یہاں ہے عقل والوں کے لیے, کیونکہ عقل جو ہے وہ انسان کو ملنے والی نعمتوں میں سب سے بہترین نعمت ہے. لیکن انسان نشہ آور چیز بنا کر اپنی عقل کو ہی نقصان دیتا ہے. اللہ نے کھجور اور انگور بنائے عقل کی حفاظت کے لیے. آپ دیکھیں یہ دونوں چیزیں جو ہیں یہ دماغی کام کرنے والوں کے لیے بہت مفید ہیں, لیکن لوگ اس سے کیا کام لیتے ہیں, عقل کو بگاڑنے کا, ان کو نشہ آور بنا لیتے ہیں. جس کا مطلب یہ ہے کہ پھر وہ اس نعمت کا حق ادا نہیں کرتے, اس کو شکر گزار نہیں ہوتے, بلکہ اللہ کو ناراض کرنے کا کام کرتے ہیں. اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ ایک ہی چیز میں فائدے بھی ہیں اور اگر انسان اس کو صحیح طریقے سے استعمال نہ کرے تو وہی چیز انسان کے لیے نقصان دہ بھی بن جاتی. اور پھر خاص طور پر ان دو چیزوں میں غور و فکر کی دعوت بھی دی گئی کہ انسان اپنی عقل اور فہم سے کام لے, ان کے اندر فائدے تلاش کرے اور پھر اس رب کو شکر ادا کرے. خصوصاً آپ دیکھیں کہ کھجوریں کہاں اگتی ہیں, گرم علاقوں میں جہاں ہارڈلی کبھی بارش ہوتی ہے, اور کتنا زبردست کھجور کا درخت ہوتا ہے, اور پھر اس پر جو کھجور لگتی ہے اس ریت کے اندر تو کہیں میٹھا نہیں ہوتا, اور پھر کھجور ایسا پالے جو بہت جلد خراب بھی نہیں ہوتا. اسی طرح انگور جو ہے وہ زمین پہ نہیں اگتے, ان کو بھی اوپر اٹھایا جاتا ہے, کھجوریں بھی وہ اوپر جا کے لگتی, انگور بھی اوپر جا کے ان کے پھلوں کے گچھے لٹکتے, جس سے پھر روشنی اور ہوا اور باقی چیزیں بہترین طریقے سے حاصل کرتے ہیں, اسی لیے ان کی افادیت بہت بڑھ جاتی ہے. اتنی بہترین چیزیں جو اللہ نے تمہاری صحت کے لیے بنائی, تمہارے لذت کے لیے بنائی, ڈرنک کے لیے بنائی, فوڈ کے طور پر بنائی, تم ان سے کیا بنا لیتے؟ کیا واقعی یہ عقل کا صحیح استعمال؟ ایک اور نعمت اور وہ ہے شہد کی نعمت, وہ بھی میٹھی چیز. وَأَوْحَى رَبُّكَ إِلَى النَّحْلِ, اور تیرے رب نے وحی کی, الہام کیا یعنی رہنمائی کی نحل کی طرف. پیچھے آپ نے نخیل پڑا ہے خا کے ساتھ, اور یہ نحل ہے ہا کے ساتھ. نخل کہتے ہیں کھجور کے درخت کو اور نحل کہتے ہیں شہد کی مکھی. شہد کی مکھی کی طرف تیرے رب نے وحی کی, تیرے رب نے اس کو سکھایا. کیا سکھایا؟ ان اتخذی من الجبال بیوتا, کہ تو بنا لے پہاڑوں میں سے گھر, ومن الشجر, اور درختوں میں سے, ومما یارشون, اور اس میں سے جو وہ چڑھاتے ہیں, یعنی انگور کی بیلے وغیرہ. یارشون کا لفظ عرش سے, عرش چھت کو کہتے ہیں. انگور کے جو بیلے ہوتی ہیں وہ جب اوپر چڑھاتے ہیں تو بعض اوقات پوری کی پوری چھتیں بن جاتی ہیں, انگور کے گچھے لٹک رہے ہوتے ہیں, اور شہد کی مکھیاں خاص طور پر وہاں سے جا کر رس حاصل کرتی ہیں, تو اس کی طرف بھی اشارہ کیا گیا. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ شہد بنانے کا جو عمل ہے یہ براہ راست اللہ سبحان و تعالیٰ کی نگرانی میں ہوتا ہے. ویسے تو ہر چیز پر ہی نگران ہے اور ہر چیز کو دیکھ رہا ہے, لیکن خصوصی طور پر شہد کی مکھی کو اللہ نے یہ سب کچھ سکھایا, کیونکہ آپ دیکھیں کہ کتنا چھوٹا اس کا سائز ہوتا ہے اور کتنی زیادہ محنت وہ کرتی. اگر اس کے دماغ کا سائز دیکھیں تو ڈاٹ کی طرح ہوگا, اس کے اندر, اس چپ کے اندر, چپ بھی نہیں ہے وہ تو چھوٹا سا ایک ذرہ ہی ہے, کیا کچھ اللہ نے رکھ دیا. یعنی اللہ سکھانا چاہے تو اتنے سے, یعنی ظاہر پروں کو تو نہیں سکھایا نا, اس کی ٹانگوں کو بھی نہیں سکھایا, کس کو سکھایا؟ جہاں علم کا سورس تو دل دماغ ہی ہوتا ہے, مکھی کا دل تو نہیں ہوتا, دماغ ہی ہوتا ہے. جی اگر کوئی چھیڑ دے اپنا دفاع بھی کرنا جانتی ہوں. تو سب سے پہلے تو انہیں گھر بنانے کا طریقہ سکھایا کہ کہاں کہاں گھر بناؤ. اس کے لیے پہاڑوں کا ذکر کیا گیا, درختوں کا اور بیلوں کا, یہ تین جگہ اپنے لیے سلیکٹ کرو, اور یہ بھی اونچی جگہ. ابھی آپ دیکھ رہے ہیں ترتیب, پیچھے کھجور اور انگور کے پھل اونچے لگتے ہیں, اور اسی طرح شہد بھی
اونچی جگہ پہ بنتا ہے اور بہترین غذا ہے. اور پھر آپ دیکھیے کہ اس کا جو گھر ہے وہ ایک مخصوص طریقے سے بنتا ہے. یعنی عام جو جانور ہیں یا پرندے ہیں سبھی گھر بناتے ہیں کسی نہ کسی شکل میں، لیکن بالکل ایک مختلف طریقے سے گھر بنتا ہے. اور اس کے جو نیچے کونوں والا ہوتا ہے وہ چھتے کا ایک حصہ، اس کا سائز آپس میں بالکل برابر ہوتا ہے. پھر وہ چار کونوں کا ہو یا تین کا ہو تو اس میں وہ بات نہیں. اب مکھی شہد کب بنا سکتی ہے؟ جب وہ اللہ کی مکمل اطاعت کرتی ہے، جب وہ اسی طرح کام کرتی ہے جس طرح اللہ نے اس کو سکھایا. تو اس میں ہمارے لیے ایک سبق ہے کہ انسان شہد کی مکھی کی طرح بہترین پروڈکٹ لا سکتا ہے اگر وہ اللہ کا فرما بردار ہے. وہ صحیح معنوں میں انسان کے لیے فائدے کا باعث بن سکتا ہے. پھر اور کیا سکھایا اللہ تعالیٰ نے اس کو؟ تم مکلی من کل الثمرات، پھر کھاؤ ہر طرح کے پھلوں میں سے. ہر طرح کے پھل سے مراد ہر قسم کے مناسب اور میسر پھل جو بھی ملے. ہر پھل سے مطلب ہر میٹھے کڑوے پھل پہ نہیں مکھی بیٹھتی، مخصوص قسم کے پھلوں پہ بیٹھتی اور انہی پھلوں پہ جا کے بیٹھتی جس کا رب نے اسے حکم دیا. فسلوکی، پھر چلو. اسلوک کا لفظ سین لام کاف جو سلوک سے ہے. سبل ربی کی، اپنے رب کے راستوں پر. ذللا، آسان. ذلول کی جمع، نرم مطیع آسان. یعنی رب کے بتائے ہوئے راستوں پر جو آسان کر دیے گئے ہیں ان پہ چلتی رہو. کیا کرنے کے لیے چلتی رہو؟ بیکار پھرتی رہو؟ شہد بنانے کے لیے جو رس حاصل کرنا ہے وہ مخصوص سمت پہ جا کر مخصوص جگہوں سے لے کر واپس آؤ. اس میں بھی مکھی کی فرما برداری اور تابع داری نظر آتی. اور ذللا کا ایک معنی یہ بھی کیا گیا کہ مطیع فرما ہو کر تابع دار بن کے ہر طرح کے پھلوں میں سے کھاؤ اور اپنے رب کے راستوں پر رب کی اطاعت کے مطابق چلتی رہو. یعنی جو فوڈ سورسز ہیں جہاں سے تمہیں لینا ہے سب کچھ، وہاں تم سہولت کے ساتھ پہنچ سکتی. اور آپ دیکھیں کہ سورج کی روشنی کے ذریعے یہ اپنا رستہ متعین کرتی ہیں شہد کی مکھیاں. اور پھر جو ان کی بھنبھناہٹ ہوتی ہے، اور یہ بھنبھناہٹ ایک سیکنڈ میں 200 بار پر کو حرکت دے کر، ایک سیکنڈ کے اندر 200 ٹائم وہ اپنا پر ہلا چکی ہوتی ہے، اس کے ذریعے بھی وہ اپنے رستوں کو متعین کرتی ہیں، گزرتی چلی جاتی اور 1 گھنٹے میں 24 مائلز کا فاصلہ طے کرتی. اپنی پوری زندگی میں جو کہ صرف 6 ویکس کی زندگی ہوتی ہے، 40 ڈیز، 0.8 گرام یعنی ہاف اسپون شہد بنا سکتی پوری زندگی کام کر. اور ہم کیا کرتے ہیں؟ 1 چمچ جب شہد نکالتے ہیں آدھا ڈالتے ہیں اور آدھا گرا دیتے ہیں، جو کہ ایک مکھی کی پوری زندگی کی محنت ہوتی ہے. 556 مکھیاں 1 پاؤنڈ شہد بناتی ہیں، 1 پاؤنڈ شہد. اور یہ مکھیاں 1 سے زائد دنیا کا چکر لگاتی ہیں 1 پاؤنڈ بنانے کے لیے. اتنا فاصلہ طے کرتی ہیں، جو سبل اور ربی کی بات ہے نا. اور اس میں آپ دیکھیں کہ سب سے پہلے وہ رس جمع کرتی، اور جتنا رس وہ جمع کرتی ہے وہ سارے کا سارا شہد نہیں بنتا، صرف اس کا 1/3 حصہ شہد بنتا ہے، باقی وہ پھر واپس اڑ جاتا ہے. اور 1 پاؤنڈ شہد کے لیے 20 لاکھ پھولوں کا رس حاصل کرنا پڑتا ہے، 20 لاکھ، 20 لاکھ. اور اس کے لیے 30 لاکھ اڑانے اڑنی پڑتی ہیں ان کو، 30 لاکھ ٹائم جانا پڑتا ہے، اور 50,000 میل تک پھر وہ مسافت طے کرتی ہیں ٹوٹل. اور جب وہ سارا جوس لے کر آتی ہیں تو پہلے وہ بالکل پتلا پانی ہوتا ہے جیسے جوس نکلتا ہے کوئی بھی پھل کھولے تو آپ، پھر اس کے بعد وہ اپنے پروں کو حرکت دیتی ہیں، پنکھا چلاتی ہیں، اس سے وہ خشک ہوتا ہے، کچھ حصہ تو موم بن جاتا ہے اور باقی حصہ شہد. اب یہ شہد بھی یہ نہیں کہ وہ انہوں نے بھاپ اڑا دی اور باقی بیچ میں سے شیرہ رہ گیا، اس کو پھر چوستی ہیں واپس، پھر اندر لے کے جاتی ہیں. اور یہ نہیں کہ اپنے کھانے یا مزے کے لیے، یہ ان کے پیٹ میں نہیں اس طرح جاتا کہ اس سے ان کی بھوک ختم ہو، ان کے اندر منہ کے ایسے گلینڈز ہوتے ہیں کہ وہ اس لکوڈ کو واپس شہد کی شکل میں بدلتے ہیں. شہد جو ہے وہ چھتے کے اندر نہیں بنتا، وہ پانی جو ہے جب وہ ذرا ڈرائی ہو کر یعنی تھک ہو جاتا ہے تو اس کو اندر لے کر پھر ان گلینڈز کی مدد سے واپس بناتی ہے، اور پھر وہ جو گھر انہوں نے بنائے ہوتے ہیں اس کے اندر ڈال کے اوپر سے
جو موم بنا ہے تو اس کے ساتھ سیل کرتی جاتی ہے تاکہ کوئی اور آ کے نہ پیجے، یہ صاف ستھرا یا خالص رہے. انسان نے تو بعد میں یہ ڈبوں کو پیک کرنا سیکھا نا. اللہ تعالیٰ شہد کا چشمہ بھی بہا سکتا تھا، کیا مشکل. درختوں کے ساتھ جیسے آم لگتے ہیں ایسے ہی شہد کے ڈبے بھی لٹک جاتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے ایسے نہیں کیا، پوری پلاننگ کی کہ کس طرح بنے گا. اور اس میں ہمارے لیے ایک نشانی ہے، سبق. I was watching a small documentary on bees some time ago, and they were showing how the tongue of bees are like tubes. So when they suck in, it's like they're filtering it into a tube, and then it goes into a gland and then produces again. So they have specialized tongues also. And I was thinking, the bee creates such a small amount of honey, it means that every bee counts. And we just wave the bee away, or we like, let's kill it, and we don't appreciate that. اب دیکھیں کہ سب سے پہلی بات تو یہ کہ رب نے اسے جو سکھایا اس نے اس پر عمل کیا، تب وہ شہد بنا سکی. ہمیں بھی رب سکھا رہا ہے، جیسے اوحا ربک الی النحل ہے، تو اللہ نے انسانوں کی طرف بھی وحی کے ذریعے قرآن بھیجا، یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے، لیکن ہم اس کو پڑھ کے ایسے ہی بس بلا دیتے، حق نہیں ادا کرتے. تو مکی سے جو سیکھنے والے سبق ہیں ہمیں وہ کیا ہیں؟ مکمل اطاعت. دوسرا یہ کہ مکھی کی ساری زندگی ایک مقصد کے گرد گھومتی ہے، وہ اس کے لیے کام کرتی ہے. یعنی وہ یہ نہیں کہ پیدا ہوئی کبھی ادھر بیٹھی کبھی ادھر بیٹھی، کبھی چلی کبھی نہ چلی، کبھی رہ گئی کبھی اپنے کام پہ گئی کبھی نہ گئی، چھٹی نہیں کرتی، ہر روز اپنے کام پہ پہنچتی. اور پھر یہ کہ قربانی کرتی. پھر ایک مکھی اکیلی نہیں سب کچھ کرتی، ٹیم ورک ہوتا ہے ان کا، چھتا بنانے سے لے کر پورے کام تک. پھر انتھک کام، مسلسل کام، اور بے فائدہ کام نہیں، مفید کام. تو ہمیں بھی اس سے سبق سیکھنا چاہیے. اور پھر یہ کہ کلیکٹو کام، جیسے کچھ مکھیاں ایسی ہوتی ہیں کہ جو شہد کلیکٹ کرتی ہیں، کچھ حفاظتی دستے ہوتے ہیں، کوئن جو ہے بی ہوتی ہے وہ انڈے دیتی ہے، اور اسی طرح کس طرح اگر کوئی اور انسیکٹ وغیرہ اگر حملہ اگر ہو تو یہ اس کو ختم کر دیتے ہیں، اور اسی طرح اگر کوئی مکھی غلط پودے پہ بیٹھ گئے، یعنی کوئی کڑوے پھل پہ بیٹھ گئے، تو اس کی خوشبو سے پتہ چل جاتا ہے اور اس کو اندر نہیں آنے دیا گیا کہ کل کر دیا جاتا ہے. اسی طرح بہت ساری چیزیں اس میں، کیونکہ غور و فکر کی ضرورت ہے کہ آپ پلیز خود غور و فکر کیجیے، مزید علم حاصل کیجیے، لیکن اپنے آپ کو بھی کبھی کبھی یہ سنایا کیجیے، فصل کی سبولا ربی کی دلولا، چلتی رہ فصل کی، چلتی رہ چلتی رہ چلتی رہ، سبولا ربی کی، اپنے رب کے راستوں پر، دلولا ہوتی ہو کر، فرما بردار بن کر، یعنی کام کرتے رہو. مکھی جو ہے زندگی کے آخری دم تک اپنا کام کرتی رہتی، مشقت کرتی رہتی. اور اس بارے میں بہت ریسرچز اور بہت ساری چیزیں آپ کو انٹرنیٹ سے بھی مل جائیں گی، اور 2005 کی جو تفسیر ہے اس کے ساتھ پریزنٹیشن بھی بنا کے ڈالی ہوئی، آپ چاہیں تو گھر جا کے خود اس کو دیکھ بھی سکتے ہیں. اگر آپ دیکھیں کہ مزے کی بات یہ کہ فیمیل سیغہ بھی فیمیل کا استعمال ہے، فسلکی، یعنی بعض اوقات عورتیں کہتی ہیں ہم کیا کر سکتی ہیں اور ہماری تو کوئی اتنی طاقت نہیں ہے، ہم تو کمزور مخلوق ہیں. اگر مکھی جیسی کمزور مخلوق اتنا کام کر سکتی ہے، اتنی فائدہ مند چیز کہ جس میں ساری انسانیت کے لیے شفا ہے، تو آپ بھی ایسے کام کر سکتے ہیں جس سے دوسری انسانیت کو فائدہ پہنچے، اور اس کے لیے مشقت ضروری. عورتوں کو تو اللہ نے سب سے اہم کام دیا ہوا، بچوں کی پیدائش، پرورش، تربیت، اور اسی سے تو پھر آگے، اور آپ دیکھیں گے ابھی اس کا بھی ذکر آئے گا. یہاں خاص طور پر آتا ہے، یخرج من بطونها شراب مختلف الوانه فيه شفاء للناس. یخرج نکلتا ہے، من بطونها ان کے پیٹوں سے، شراب لیکوڈ، شراب یعنی شہد، مختلف الوانه جس کے رنگ مختلف ہیں، اور رنگ ڈپینڈ کرتا ہے کہ سورس آف فوڈ کیا تھا، جیسے پھول ہوں گے ویسا ہی شہد بنے. اسی لیے آپ دیکھیں کہ کچھ شہد جو ہوتے ہیں وہ سرخی مائل ہوتے ہیں، کچھ سفیدی مائل ہوتے ہیں، کچھ زرد ہوتے ہیں، سنہرے گولڈن کلر کے. فیہ شفاء للناس، اس میں لوگوں کے لیے شفا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، شفا تین چیزوں میں ہے، جن میں سے ایک شہد کا گھونٹ، اور خصوصی طور پر اگر ہر مہینے میں تین دن کم از کم ایک چمچ شہد صبح کے وقت لیا جائے تو وہ انسان کی پوری کلنزنگ کرتا ہے سسٹم.
और फिर आप देखिए कि लिन्ना सब लोगों के लिए, क्योंकि बाज हम समझते हैं कि फलां के लिए हार्मफुल है, फलां के लिए वो हार्मफुल उस वक्त होता है जब हमें ये नहीं पता होता कि किस मर्ज में किस क्वांटिटी को पिलाना। और वन थिंग फॉर श्योर के हार्मफुल बैक्टीरिया को किल करता है। एक शख्स को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में पेट की तकलीफ हो गई, तो उसके भाई ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आकर शिकायत की कि मेरे भाई किस तरह तकलीफ है, तो आपने कहा कि शायद पिलाए। जब उसने शायद पिलाया तो मर्ज और बढ़ गया, वो वापस आया, कहने लगा तो तकलीफ बढ़ गई। आपने दोबारा कहा कि जाओ शायद पिलाओ, फिर आया तो उसने कहा तो और भी ज्यादा बढ़ गई। तीसरी दफा फिर आपने बताया, चौथी दफा जाकर सेहत याब हो गई। तो आपने फरमाया कि रब की बात सच्ची है और तेरे भाई का पेट जीता। और बात ये थी कि पहले जो ज्यादा तकलीफ बढ़ रही थी वो दरअसल क्लेंजिंग हो रही, क्योंकि बात चीजों की इलाज में सफाई भी जरूरी होती है। वैसे अगर सामने जिस्म में कहीं पस वगैरह है तो डॉक्टर ऐसे थोड़ी करते हैं कि उसी के ऊपर पट्टी लगा दे, तब उसको साफ करते हैं। तो सफाई का अमल तकलीफ दे होता है, लेकिन वो जरूरी होता है। अब इसमें यह है कि ये बहुत इम्पोर्टेंट होता है कि शहद किस मौसम का है और कितनी क्वांटिटी में देना है और कब देना है, और सिर्फ ये अंदर पीने के लिए या खाने के तौर पर इस्तेमाल करके फूड में ही नहीं बल्कि स्किन डिजीज़ में या इन्फेक्शन में ऊपर भी लगाया जाता था। अब तो बहुत सी तरह की मरहम और कई चीजें बन गई हैं, लेकिन पहले जब बहुत ज्यादा मेडिसिन ने तरक्की नहीं की थी तो लोग सिंपल इलाज क्या करते थे, कोई जले तो शहद लगा दिए गए, कोई और कट लग जाए तो शहद लगा दिए गए। और बहुत इसमें हीलिंग प्रॉपर्टीज बहुत होती है, तेजी के साथ फायदा देता है। इन भी ذلك الآية لقوم يتفكرون, इसमें अलबत्ता निशानी है इस कौम के लिए जो गौर व फिक्र करे। यानी शफा में शहद तो है, लेकिन उसके लिए क्या करना होगा, गौर व फिक्र करना होगा, पूरे प्रोसेस में गौर व फिक्र करो कि किस तरह बनता है और फिर बनने के बाद कहाँ कहाँ इस्तेमाल हो सकता है उसमें गौर व फिक्र करो। और एक और बात ये कि कोई भी फूड जो होती है जैसे फल वगैरह सब्जी, बहुत जल्दी उसके अंदर खराबी पैदा हो जाती है, फासिद हो जाती है। लेकिन शहद बाज़ुकत हजारों साल तक भी, जैसे एहराम मिस्र के जब उसके अंदर से चीजें निकाली थी तो शहद में जो चीजें प्रिजर्व की हुई थी वो खराब नहीं हुई थी। इसमें आप देखिए कि खासतौर पर इल्म हासिल करने वालों के लिए इसमें बहुत बड़ा सबक, अगर कुरान में शफा है और शहद में शफा है तो इसमें कोई मुमासलत तो होगी कि आपने दो चीजों का जिक्र इकट्ठे किया। बात यह है कि कुरान भी एक दिन नहीं पढ़ा जा सकता सारा, या फिर यह है कि एक ही दफा पढ़ने से बात नहीं बनती, बल्कि इसके साथ भी मुसलसल ताल्लुक रखना पड़ता है। और फिर आप देखिए कि जब इंसान इल्म के लिए निकलता है तो उसको सिर्फ एक दफा कहीं जाकर थोड़ी देर कहीं बैठकर और थोड़ी बहुत कोशिश से बात नहीं बनती। जितना ज्यादा आप इल्म हासिल करना चाहें और इल्म को बड़े दर्जे पर पहुंचना चाहें और जिससे वाकई लोगों को सबक सिखाना चाहें, तो उसके लिए क्या जरूरी है कि फिर आप उसी दर्जे की मेहनत भी करें। फिर फरमाया वल्लाहु खलकुकुम, और अल्लाह ने तुमको पैदा किया, यानी तुम कुछ नहीं थे, उसने तुमको बनाया। थुम्मा यतवफ्फाकुम, फिर वो तुमको फौत करेगा, यानी मौत उसी के हुक्म से आती। وَمِنْكُمْ مَنْ يُرَدُّ إِلَىٰ أَرْذَلِ الْعُمُرِ, اور تم میں سے کوئی ایسا ہے جو پھیرا جاتا ہے رزیل ترین عمر تک, بدترین عمر تک, ناکارہ عمر, بڑھاپے کی طرف اشارہ ہے, ارزل, لِكَيْ لَا يَعْلَمَ بَعْدَ عِلْمٍ شَيْئًا, تاکہ نہ وہ جانے علم کے بعد کوئی چیز, یعنی جاننے کے بعد کچھ نہ جانے, یعنی بڑھاپے کے باعث سب کچھ بھول جائے اور ایسا ہو جائے جیسے कुछ भी नहीं मालूम। यानी जिंदगी में तो शायद की मक्खी की तरह इंसान जगह जगह से मेहनत करके इल्म हासिल करता है और बाज़ुकत इल्म के बड़े आला मकाम पे पहुंच जाता है कि दूसरों को फायदा भी पहुंचाता है, लेकिन बुढ़ापे से नहीं बच सकता। और जब बुढ़ापा आता है तो फिर इंसान ऐसा हो जाता है जैसे उसने कभी कुछ पढ़ा लिखा ही नहीं था, बिल्कुल बच्चों जैसी बातें करने लगता है, मेमोरी खराब हो जाती, सब कुछ भूल जाता है। ये अल्लाह ने सिस्टम क्यों रखा,
کیونکہ اصل علم تو اللہ ہی کے پاس ہے جو کبھی زائل نہیں ہوتا. انسان انسان ہے, بندہ ہے, خدا نہیں. کیونکہ نالج از پاور, جب انسان کے پاس پاور آتی ہے تو انسان سمجھتا ہے وہ سب کچھ اور باقی سب حقیر. لیکن اللہ نے اس کا فیوچر اس کے سامنے رکھ کے اسے سمجھا دیا کہ دیکھو اس عمر کو تم پہنچنے والے, یا تو انسان زندہ ہی نہیں رہتا, اور اگر زندہ رہے تو یہاں جا پہنچو گے. پھر تکبر کس چیز کا, غرور کس چیز کا, جب ڈکلائن تمہارے سامنے تمہارا انتظار کر رہا ہے تو پھر تم جہاں تک بھی پہنچو بندے بن کے رہو. کبھی ایسا ہوتا ہے نا انسان پھر اوور کانفیڈنٹ ہو جاتا ہے علم کی وجہ سے, اور پھر ایسی باتیں کرنے لگتا ہے کہ جس سے انسانیت کی توہین ہو اور خدا کی خدائی میں دخل اندازی کرنے لگتا ہے, لوگوں کو مس لیڈ کرنے لگتا ہے اس علم کی وجہ سے, غلط فلسفے گھڑ کے. تو انسان کو کبھی بھی اپنے علم پر نازا نہیں ہونا چاہیے, اپنی صحت پر مان نہیں ہونا چاہیے, اپنی طاقت پر کبھی بھی خوش فہمی کا شکار نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ یہ ساری چیزیں آہستہ آہستہ غیر محسوس طریقے سے انسان سے چلی جاتی ہیں اور پتہ بھی نہیں چلتا انسان کو, کوشش کے باوجود انسان ان کو ریٹین نہیں کر سکتا, رکھ نہیں سکتا. آپ دیکھیں کہ جتنے بھی اینٹی ایجنگ فیکٹرز ہیں انسان ان سب کے پیچھے بھاگتا ہے, بہت سی چیزوں کی کوشش کرتا ہے, لیکن برین کو شرنک ہونے سے, سیلز کو ڈیڈ ہونے سے, بونز کو ڈی جنریٹ ہونے سے نہیں بچا سکتا. ایک سسٹم ٹھیک ہوتا تو دوسرے میں گڑبڑ ہو جاتا, دوسرا ٹھیک ہوتا تو تیسرے میں. انسان اگر نہ بھی جھکے تو آہستہ آہستہ سارا پوسچر اس طرح خراب ہوتا ہے کہ خود بخود جھکنے لگتا ہے انسان. دنیا میں ہی اللہ تعالیٰ جھکا دیتا ہے. اور اس میں آپ دیکھیں کہ بہت ساری ایسی مثالیں ہمارے سامنے, اپنے خاندان کے بزرگوں کو سوچ سکتے ہیں, آس پاس کے لوگوں کو دیکھ سکتے ہیں, کیسے کیسے ڈگریاں رکھنے والے, کیسے کیسے کارنامے کرنے والے, جب بڑھاپے کی عمر کو پہنچے تو کچھ بھی یاد نہ رہا. اور اب تو آپ دیکھیے کہ جو الزائمر کی موذی مرض ہے اس نے تو اور بھی کباڑا کر دیا, کہ جس میں انسان تو یہ بھی یاد نہیں رہتا کہ اس نے کھانا پینا بھی ہے یا کچھ اور بھی کرنا ہے. ہر درجے کی لا علمی, لِكَيْ لَا يَعْلَمَ بَعْدَ عِلْمٍ شَيْئًا إِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ قَدِيرٌ. تو اصل قوت کس کے پاس ہے, اصل علم والا کون ہے؟ اللہ, جو پوری قدرت رکھتا ہے. بے شک اللہ علم والا ہے, قدرت والا ہے. انسان کا علم وقتی ہے, انسان کی قدرت اور طاقت ٹیمپرری ہے. سورۃ یاسین میں آتا ہے وَمَن نُعَمِّرْهُ نُنَكِّسْهُ فِي الْخَلْقِ, جس کو ہم لمبی عمر دیتے ہیں اس کی ساخت پلٹ دیتے ہیں, پھر بچہ بن جاتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی عمر سے پناہ مانگی. آپ کی دعا تھی اللہم انی اعوذ بک من البخل والکسل وارذل العمر وعذاب القبر وفتنة الدجال وفتنة المحیا والممات واللہ فضل بعدکم لا بعد. کچھ اور نعمتوں کا ذکر, اور اللہ نے تم کو فضیلت دی تم میں سے بعض کو بعض پر, پھر رزق رزق میں. رزق کا معاملہ بھی اللہ کے ہاتھ میں, علم کے بعد رزق, مال و دولت ایسی چیز ہوتی ہے جس کی وجہ سے انسان بہت غرور کا شکار ہو جاتا ہے. علم کا ذکر پہلے کیا کیونکہ بہرحال علم کو مال پر فضیلت ہے. اور اللہ نے تم میں سے بعض کو بعض پر رزق کے معاملے میں توفیق بخشی. فَمَن الَّذِينَ فُضِّلُوا, تو نہیں ہے وہ لوگ جو فضیلت دیے گئے, یعنی امیر لوگ, غنی لوگ, براد دی, پھیرنے والے, واپس کرنے والے, رزقہم, اپنے رزق کو, عَلَى مَا مَلَكَتْ اَيْمَانُهُمْ, ان پر جن کے مالک ہیں ان کے دائیں ہاتھ, یعنی ان کے غلام. امیر لوگ, غنی لوگ اپنے رزق کو اپنے غلاموں کی طرف نہیں پھیر دیتے کہ جو کچھ کماتے ہیں وہ نہیں دے دے سارا. فہم فی سوا, کہ وہ اس میں برابر ہو جائیں, کیونکہ اللہ نے بعض کو بعض پر فضیلت دی, نے کسی کو زیادہ دیا کسی کو کم دیا, کسی کو اس پوزیشن میں رکھا کہ وہ کام لے اور کسی کو اس میں رکھا کہ وہ کام کرے. وہ پوری دنیا میں ایسا ہی ہے.
کتنے لوگ ہیں جو فیکٹریاں اون کرتے ہیں اور کتنے لوگ ہیں جو ان کے لیے کام کرتے ہیں. کم لوگ ہیں جو اونر ہوتے ہیں اور بہت سے لوگ ان کے لیے کام کرتے ہیں. اب ایسے تھوڑی ہوتا ہے کہ ایک فیکٹری میں سے جتنا بھی پروفٹ ہو وہ سارا ورکرز کو بانٹ دیا جائے تاکہ اونر اور ورکرز سب برابر ہو جائیں. ایسا تو نہیں ہوتا. فرمایا کہ اگر دنیا میں ایسا تم نہیں کرتے افا بنعمت اللہ یجحدون, کیا پھر اللہ ہی کی نعمت کا انکار کرتے ہیں؟ یجحدون جیم ہا دال انکار کرنا. اللہ کی نعمت کا انکار کرتے ہیں یعنی یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ نے نہیں دیا دوسروں نے دیا. کس طرح؟ اللہ کا شریک ٹھہرا کر, شرک کر کے. یعنی جب انسان شرک کرتا ہے تو وہ دراصل اللہ کی نعمت کا انکار کرتا ہے. کیسے بتائیے آپ؟ وہ سمجھتا ہے کہ یہ مجھے فلاں بزرگ نے دیا ہے یا جو بھی ان کے اسلام ہوتے ہیں وہ ان سے منسوخ کر لیتے ہیں. دیا اللہ نے ہے لیکن وہ کہتے ہیں کہ اس نے دیا یا اس نے دیا, تو گویا اللہ نے جو دیا اس کا انکار ہے اور جنہوں نے کچھ نہیں دیا ان کی طرف نعمت کو پھیر رہے ہیں. تو اس میں دو چیزیں ہیں خاص طور پر. ایک تو یہ کہ تم اس بات کو پسند نہیں کرتے کہ ہم نے تمہیں جو رزق دیا ہے تمہارے غلام اس میں تمہارے ساتھ شریک ہو جائیں, تو پھر اللہ کے لیے یہ بات کیوں پسند کرتے ہو؟ کیا کہ جو کچھ اللہ نے دیا ہے اسے تم دوسروں سے منسوب کر دو, اللہ کے ساتھ اوروں کو شریک کر دو, اللہ کی دی ہوئی نعمتوں میں اوروں کو شریک کرو کہ انہوں نے دی ہے. یعنی تم اپنی دولت میں اوروں کو شریک نہیں کرتے, اللہ پھر اپنی دولت میں اوروں کو شریک کیوں کرے؟ کیا تمہیں سمجھ نہیں آتی یہ بات؟ اللہ کی قدرت اور اللہ کی کائنات میں اوروں کو شریک کر دیں, ان کو پوزیشن دے دیں, اپنی پوزیشن میں تو کسی کو شریک نہیں کرتے. تو پھر خلاصہ کیا ہے کہ تم اللہ کے لیے وہ چیز کیسے پسند کرتے ہو جسے اپنے لیے پسند نہیں کرتے؟ کل بھی یہ بات ہوئی تھی نا کہ بیٹیاں اپنے لیے تو پسند نہیں کرتے اور اللہ سے منسوب کرتے ہو, تو آج بھی یہ بات ہوئی کہ اپنے رزق میں تو کسی کو شریک نہیں کرنا چاہتے اور اللہ جس چیز کا مالک ہے اس میں اوروں کی بھی ملکیت قرار دیتے ہو. تم نے اللہ کی قدر ہی نہیں پہچانی. اب یہ جو بات ہے نا کہ اللہ نے تم میں سے بعض کو بعض پر فضیلت دی ہے رزق میں, اسی لیے کہا جاتا کہ پانچ انگلیاں برابر نہیں ہوتی. بہن بھائیوں میں فرق ہوتا ہے, ایک جگہ رہنے والوں میں رزق کے معاملے میں فرق ہوتا ہے. کسی کے پاس اتنا ہوتا ہے کہ اسے سنبھالا نہیں جاتا اور کوئی دو وقت کی روٹی کا محتاج ہوتا ہے. یہ اللہ کا فیصلہ ہے, اللہ کی تقسیم ہے. اب جس کے پاس ہے وہ اپنے آپ کو بڑی چیز سمجھنے لگتا ہے, حالانکہ اسے کیا چاہیے کہ وہ اس پر شکر گزار ہو. اور جب شکر گزار ہوگا تو وہ کیا کرے گا کہ جو کچھ اس کے پاس ہے اس میں وہ مما رزقناہم ينفقون, اوروں کو شریک کرے گا, رزق کا حق دے گا, دوسرے انسانوں کا خیال رکھے گا. اور جس کے پاس نہیں اس کے لیے بھی آزمائش ہے کہ وہ محروم ہو کر بھی اپنے رب کا کتنا شکر گزار ہے. لیکن زیادہ بڑی آزمائش اس کی ہے جس کے پاس ہے. ہم سمجھتے ہیں وہ زیادہ آزمائش میں جس کے پاس نہیں, وہ تو ہے ہی بیچارہ, لیکن زیادہ بڑی مشکل اس کے لیے ہے جو رکھتا ہے اور پھر وہ حق ادا نہیں کرتا یا شرک کرتا ہے. عمر بن خطاب نے ابو موسیٰ اشعری کے نام ایک خط لکھا اور کہا دنیا میں اپنے رزق پر قناعت کرو, یعنی جو ملا اس پر راضی رہو. اللہ تعالیٰ نے اپنے بعض بندوں کو بعض پر رزق میں جو فضیلت دی ہے تو یہ بھی اس کی طرف سے آزمائش ہے جس کے ساتھ وہ ہر ایک کو آزماتا ہے. جسے وہ رزق کی فراوانی عطا فرماتا ہے تو اس کے لیے آزمائش یہ ہے کہ کیا وہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ نے اسے جس رزق سے نوازا ہے اس کے حق کو وہ ادا کرتا ہے جو اللہ نے اس پر واجب کیا ہے, یعنی زکوٰۃ وغیرہ نکالتا ہے, اس میں سے صدقہ کرتا ہے. اور پھر یہ کہ اللہ کا شکر ادا کرتا ہے کہ اللہ یہ سب کچھ تو نے دیا ہے
میری طاقت کے نتیجے میں نہیں ہے یا میرے کسی علم اور قدرت کی وجہ سے نہیں. بہت سے لوگ کیا سمجھتے ہیں کہ جو کچھ ان کے پاس ہے وہ ان کی اپنی محنت کا نتیجہ ہے, سیلف میڈ ہے. اللہ کو بھول جاتے ہیں اور اپنے سیلف کو یاد رکھتے ہیں کہ ہم نے تو خود ہی بنایا سب کو. زیادہ تر یہ ساری چیزیں اس وجہ سے ہیں کہ دین کی سمجھ ہی نہیں ہے, چیزوں کو اپنی جگہ پہ رکھنا نہیں آتا. پھر وہ جو دل کہتا ہے, جو لوگ کہتے ہیں, سنی سنائی وہی ہماری سوچیں بن جاتی ہیں اور وہی ہم کرنے لگ جاتے ہیں. واللہ جعل لکم من انفسکم ازواجا, اور نعمتوں کا ذکر. اللہ نے تمہارے لیے تمہارے نفسوں سے بیویاں پیدا کی, یعنی آدم علیہ السلام کی پسلی سے حوا کو پیدا کیا اور پھر آئندہ نسل انسانی چلی. اور انفس سے مراد اسی ذات سے, یعنی انسان کا کپل انسان ہی سے. اگر بیوی جن ہوتی یا کوئی جانور ہوتی تو وہ انس حاصل نہ ہو سکتا. تو یہ اللہ کی نعمت ہے کہ اسی جن سے بیوی پیدا کی ہے تاکہ انسان کے اندر ایک انس اور الفت اور محبت اور مہربانی کے جذبات ہوں. تو اس پر بھی انسان شکر ادا کرے. وَجَعَلَ لَكُم مِّن أَزْوَاجِكُم بَنِينَ, اور تمہارے لیے تمہاری بیویوں سے بیٹے پیدا کیے. اب ہوتا کیا, بیٹوں کی تو بڑی خواہش ہوتی ہے اور جب بیٹے مل جاتے ہیں تو بیویوں کو بھول جاتے ہیں لوگ, پھر ماں سے زیادہ بیٹے پہ نظر ہوتی ہے. سب سے پہلے تو اللہ کے شکر گزار ہو کہ جس نے تمہاری جنس سے بیویاں بنائی, پھر بیویوں کا بھی شکر گزار ہو کہ انہوں نے تمہارے لیے بیٹے پیدا کیے, اولاد کو جنم دیا. وَحَفَدَ, اور پھر پوتے نواسے, بچوں کے بھی بچے, یعنی اولاد پھر اولاد کی اولاد. یہ نعمتیں تمہیں بیویوں کی وجہ سے ملی. اور حفظہ کا لفظ ہے, یہ بہت جامع لفظ ہے, اس کے کئی معنی ہیں. حافظ کی جمع ہے بیسیکلی, اس کے لٹرل میننگ ہوتے ہیں تیز دست خادم, یعنی تیز چلنے والا, فوری فوری بات ماننے والا. حفظہ کام میں تیزی کو کہتے ہیں. اور حفید کا لفظ بھی آتا ہے پوتے کے لیے. تو بعض نے حفظہ کا معنی بیٹیاں بھی کیا ہے, کیونکہ بیٹوں کی نسبت بیٹیاں زیادہ کام کرتی ہیں, تیزی سے بڑھتی ہیں جب ماں باپ بلاتے ہیں. تو سب کا تجربہ یہ ہوگا کہ اگر آپ بیٹی کو آواز دیں تو وہ فوراً آئے گی, اور بیٹے کو بلاتے رہیں تو مرضی سے سنیں گی. تو بنین اور بنات کی بجائے کیا لفظ استعمال کیا, حفظہ, یعنی تیزی سے بات ماننے والی ہیں. پھر اسی طرح حفظہ کا ایک معنی ابن مسعود نے داماد بھی کیا, یعنی بیٹے. اور بعض اوقات اگر بیٹے نہیں ہوتے بیٹیاں ہوتے ہیں تو بیٹیوں سے بھی اللہ ان کے شوہروں کی شکل میں بیٹے عطا کر دیتے ہیں. اور یہ حقیقت ہے کہ بعض اوقات داماد بیٹوں سے زیادہ خدمتگار, مددگار اور غمگسار ہوتے ہیں. بعض اوقات اپنے بیٹے جو ہیں وہ نہیں پوچھتے, لیکن بیٹیوں کے شوہر یعنی داماد کی شکل میں اللہ تعالیٰ جو نعمت دیتا ہے وہ کہیں زیادہ مددگار ہوتے ہیں. تو اس لیے اس نعمت کی بھی قدر کرو. اصل میں داماد کی بات اس لیے بھی کہ اہل عرب کے ہاں داماد ایک اچھا رشتہ نہیں سمجھا جاتا تھا, وہ اس کو اپنے لیے آر کی بات سمجھتے, اسی لیے بیٹیوں کو قتل کر دیتے کہ ہم اپنی بیٹی کو کسی اور کو کیوں دیں, وہ اسے برا سمجھتے. حالانکہ اگر ایک نیگیٹولی سوچنے کی وجہ سے پازیٹیولی سوچے تو ان رشتوں میں بھی اللہ نے بہت محبت اور بہت خوشی رکھ دی ہے. یعنی بجائے اس کے کہ انسان یہ سمجھے کہ ہم نے احسان کیا ہے کسی پر, یہ سمجھے کہ یہ اللہ کا ہم پر احسان ہے کہ بیٹیوں کے ذریعے بیٹے عطا کر دیے. اور پھر اسی طرح حفظہ کا جیسے میں نے بتایا کہ بیوی کے بچے کے لیے بھی آتا ہے حفظہ. ایک ہوتا ہے نا اپنے بچے اور ایک ہے بیوی کے بچے. یہ کیسے, جیسے ایک عورت کی کہیں شادی ہوتی ہے, ہسبینڈ فوت ہو جاتا ہے, وہ پھر دوسری جگہ شادی کرتی, تو عام طور پر لوگ کیا کہتے ہیں کہ نہیں ہم چونکہ اس کے ساتھ بچے ہم نہیں شادی کرتے, جیسے بھی کنڈم کیا گیا کہ نہیں تمہیں کیا پتا کہ وہ بچے تمہارے حق میں کتنے فائدہ مند ثابت ہیں. اور کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ اپنے بچوں کی نسبت بیوی کے بچے جو ہیں کسی دوسرے شوہر سے وہ مددگار ہو جاتے ہیں. اپنے بچے تو بعض اوقات صرف لینے والے ہی ہوتے ہیں, احسان نہیں مانتے. اپنے بچوں پر آپ جتنا بھی خرچ کریں کیا احسان مانتے, وہ کیا سمجھ کے لیتے ہیں آپ سے سب کچھ, حق ہے ہمارا, آپ کا فرض ہے ہم پہ خرچ کرنا. لیکن آپ ذرا سا ہٹ کے کسی دوسرے رشتے پہ خرچ کرتے ہیں, بیٹی کی بجائے داماد کو دیں گے تو وہ شکر گزار ہوگا.
وہ اس کو احسان مانتا ہے کہ ہم پہ کچھ کیا گیا. اگر آپ بیٹی کو دیتے تھے تو احسان نہیں مانتی, عام بات ہے یہ. لیکن یہ ہے کہ اسی طرح بعض وقت اپنے بچوں کو دیں گے, وہ کہیں گے دینا چاہیے, وہ کہیں گے آپ نے کیا دیا, کچھ کیا ہی نہیں, آپ نے مر دی. لیکن جب آپ کسی دوسرے رشتے پہ خرچ کرتے ہیں, بیوی کے دوسرے بچوں پہ خرچ کرتے تو وہ احسان مانتے ہیں کہ فلاں شخص نے ہم پہ خرچ کیا ہے. اگر ان کے اندر تھوڑی سی بھی انسانیت ہے تو وہ اس کو اپنے اوپر ایک قرض کی طرح سمجھتے ہیں کہ ہمارا حق نہیں تھا, ہمیں حق سے زیادہ ملا, اور پھر وہ شکر گزاری میں زیادہ خدمت کرتے ہیں. تو اس لیے انسان کبھی بھی کسی کو حقیر نہ سمجھے. اصل سبق اس میں یہ ہے, بعض وقت ہماری ساری توجہ کا مرکز اپنے بچے بن جاتے ہیں. جو خیر بھلائی کرنی انہی کے ساتھ کرنی, داماد ہو بہو ہو, ان رشتوں کو ہم دشمن بنا لیتے ہیں. یہ ہے نا عام ٹرینڈ, الا ماشاء اللہ. یعنی بیٹی کے لیے دل نرم ہوتا چاہے وہ کتنی بھی خطائیں کرے, بہو کے لیے اس طرح نہیں ہوتا. حالانکہ ہمیں نہیں پتا اللہ ہمیں کس سے فائدہ پہنچا دے. اور ویسے اگر آپ دیکھا جائے تو بیٹیاں تو اپنے گھروں کو چلی جاتی ہیں. آپ کے ساتھی, آپ کی دوست کون بن سکتی ہیں؟ آپ کی بہو ہیں اگر آپ انہیں بنائیں تو. لیکن بعض اوقات ہم ان سے ستیلوں جیسے سلوک کرتے ہیں, اور پلٹ پلٹ کے اپنی بیٹیوں کی یاد کرتے رہتے ہیں, حالانکہ وہ بے فیض پوچھتی بھی نہیں. نہیں, ایک حقیقت ہے یہ. اگر ریئلسٹکلی یہ دیکھا جائے تو ہوتا ایسا ہی ہے. دامادوں کے لیے پھر بھی کچھ کر دیتے ہیں, وہ بہوؤں کے لیے دل سخت ہوتے ہیں. عام حالات میں ہی دیکھا گیا. اور اگر بیٹا بھی کچھ کرنا چاہے بیوی کے ساتھ, اسے بھی نہیں کرنے دیتی بعض خواتین, یہ بھی زیادتی ہے. کہنے کی بات یہ کہ انسان اپنی سوچ کو بدلے, اپنے دل کو بڑا کرے. اور جب بڑے محبت کرتے ہیں نا, آپ آگے بڑھ کے محبت کریں, آپ دینے والے بنے تو آپ کو ملے گا بھی ضرور انشاءاللہ. تو یہ ساری ہی نعمتیں ہیں, یعنی صرف بنین نہیں. ہمارے ہاں کیا ہے, بس بیٹا ہونا چاہیے, بس اسی کو نعمت بنایا ہوا, باقی حفدہ ان کو بھول جاتے ہیں. تو حفدہ میں کون کون ہے؟ بیٹیاں, داماد, بیوی کے بچے, پوتے, نواسے, یعنی بچوں کے بچے. بعض وقت آپ دیکھیں کہ جو بچوں کے بچے ہوتے ہیں نا, وہ زیادہ بھاگ بھاگ کے آتے ہیں آپ کی بات سننے, اپنے بچوں کی نسبت وہ زیادہ پیار کرتے ہیں. تو پھر بعض وقت ہم کیا سوچتے ہیں, یہ کون سے ہمارے بچے ہیں, تو فلاں کے بچے. یہ سب نیگیٹو باتیں. تم سے بھی رشتہ ہے ان کا, جس مرضی کے بچے ہیں تمہارے بھی ساتھ ہی ہیں, وہ کیسے ڈس اون کر سکتے ہو؟ کیونکہ بعض وقت ہم نواسوں سے زیادہ کرتے ہیں, نواسے نواسی سے, اور پوتے پوتی کو ذرا تھوڑا ڈسٹینس پہ رکھتے ہیں. یہ بھی غلط ہے. بعض وقت وائس ورثہ کرتے ہیں. تو میری اصل بات یہ کہ ہر رشتے کی قدر کرنی چاہیے, ہر رشتے کو محبت دینی چاہیے, کیونکہ یہ ساری نعمتیں ہیں. جہاں بھی کوئی کمی ہوگی وہی انسان کو تکلیف ہوتی. یعنی عجیب حال ہے انسان کا, نہیں ہوتی کوئی چیز تو اس کے لیے پریشان رہتا, ہوتی ہے تو قدر نہیں کرتا, شکر گزاری نہیں کرتا. تو یہ سورت جو ہے, سورت النحل, یہ بیسیکلی نعمتوں والی سورت ہے اور نعمتوں کی یاد دہانی ہے کہ کس کس شکل میں اللہ نے تمہارے لیے نعمتوں پیدا کی, تمہاری آنکھوں کی ٹھنڈک بنائی. قیامت کے دن اللہ تعالیٰ بندے کو اپنی نعمتیں یاد دلاتے ہوئے فرمائے گا, الم اکرم کا, کیا میں نے تجھے عزت نہیں دی تھی, تیری عزت افزائی نہیں کی تھی, دنیا میں تیرا مقام بنایا تھا, وہ ازوج کا, اور تیری شادی نہیں کرائی تھی, نہیں تجھے بیوی نہیں دی تھی, وہ اسخر لک الخیل و لیبل, اور تمہارے لیے گھوڑے اور اونٹ مسخر نہیں کیے تھے, یعنی سواریاں نہیں تجھے عطا کی تھی, وہ ازر کا تر اسو و تربا, اور تجھے چھوڑا تھا کہ تو سرداری کرے اور تو حسب خواہش تصرف کرے, یعنی اپنی منمانی کرے. کتنا کچھ تجھے دیا تھا لیکن تو نے پا کے کیا کیا؟ تو نعمتیں صرف مٹیریل نعمتیں نہیں ہوتی کہ کھانا پینا نعمت ہے, یہ انگور کھجوری نعمت ہے, یہ رشتے بھی نعمت ہیں, ان کی بھی قدر کرو. بعض اوقات انسان مال و دولت کے پیچھے اتنا ہو جاتا ہے کہ ان رشتوں کو بھول جاتا ہے. ورزقکم من الطیبات, اور رزق دیا تم کو ساری پاکیزہ چیزوں میں سے, طرح طرح کی نعمتیں, طرح طرح کے بہترین چیزیں. اف بالباطل یؤمنون, کیا پھر وہ باطل پر ایمان رکھتے ہیں, یعنی بے اصل چیزوں پہ اعتقاد کرتے ہیں, سمجھتے ہیں کہ بیٹے بیٹیاں وہ دلاتے ہیں, کیونکہ بعض لوگ جب ان کی اولاد نہیں ہوتی تو کہاں کہاں پھرتے ہیں, اوروں سے توقع رکھتے ہیں کہ وہ ان کو اولاد دیں گے. وہ بنعمت اللہ ہم یکفرون, اور اللہ کی نعمت کا وہ انکار کرتے ہیں, اللہ کی نعمت کو نہیں مانتے.
کس طرح اللہ کی نعمتوں کو دوسروں سے منسوب کر کے. وہ یہ نہیں سمجھتے کہ نعمت اللہ نے دی, وہ کیا سمجھتے, کسی اور کی وجہ سے ملی. تو بہرحال بنیادی طور پر انسان پر لازم یہ ہے کہ انسان اللہ کا شکر گزار رہے کچھ بھی جو اس کو ملا ہے, خواہ وہ کھانے پینے کی نعمتیں ہیں یا اولاد جیسی نعمتیں ہیں یا پھر پاکیزہ اشیاء. اور طیبات میں ہر وہ چیز آ جاتی ہے جو انسان کے لیے خوشگوار ہوتی ہے. وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَمْلِكُ لَهُمْ رِزْقًا مِنَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, اور وہ عبادت کرتے ہیں اللہ کو چھوڑ کر جو نہیں مالک ہوتے ان کے رزق کے آسمانوں سے اور زمین سے. آسمان سے رزق بارش کی شکل میں اترتا ہے, زمین سے رزق سبزی نباتات کی شکل میں. شیئن کچھ بھی, کوئی بھی چیز جو اوپر نیچے سے انسان کو ملتی, ان سب چیزوں کا مالک کون ہے؟ اللہ. لیکن لوگوں کا جرم کیا ہے کہ وہ اللہ کو چھوڑ کر ان کی عبادت کرنے لگتے ہیں, ان کے غلام بن جاتے ہیں, ان کی اطاعت کرنے لگتے ہیں جو ان کے رزق کے مالک نہیں, نہ آسمان سے آنے والے نہ زمین سے نکلنے والے. کیونکہ اب بارش بھی کون برساتا ہے؟ اللہ. زمین سے سبزہ کون اگاتا ہے؟ اللہ. تو یہ رزق کس نے دیا؟ اللہ نے دیا. اور تم اللہ ہی کو بھول جاتے ہو, اللہ ہی کو چھوڑ دیتے ہو اور اوروں کی طرح متوجہ رہتے ہو. وَلَا يَسْتَطِعُونَ, اور نہ وہ استطاعت رکھتے ہیں, یعنی کیا تو انہوں نے کچھ نہیں, کر سکتے بھی نہیں. فَلَا تَضْرِبُوا لِلَّهِ الْأَمْثَالِ, پس نہ تم بیان کرو اللہ کے لیے مثالیں. امثال کا لفظ ہے, یہ مثال سے ہے, ایک حال کو دوسرے حال سے تشبیہ دینا, یعنی اس کے شریک نہ بناؤ, یہ معنی ہے. کسی کو اللہ کی طرح مت سمجھو. فلا تضربوا للہ الامثال, کیونکہ لیس کمثلہ شیء, اس جیسی کوئی چیز ہے ہی نہیں. اللہ اور غیر اللہ میں کوئی صفت مشترک نہیں. کیا کہا میں نے؟ اللہ اور غیر اللہ میں کوئی صفت مشترک نہیں. پھر تم شریک کیسے کرتے ہو؟ وہ خالق ہے, کسی اور نے کیا بنا. جسے ایک جگہ پر آتا نا, ھذا خلق اللہ فأرونی ماذا خلق الذین من دونی, یہ اللہ نے بنایا نہیں, جیسے آسمان ہے زمین ہے, دکھاؤ تو مجھے اوروں نے کیا بنایا ہے اس کے سوا. ان اللہ یعلم وانتم لا تعلمون, بے شک اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے. کیا نہیں جانتے؟ سب چیزوں کا مالک اللہ ہے, خالق وہ ہے, مالک وہ ہے, قدرت اس کی. تو تم کس طرح بغیر علم کے دوسروں کو اللہ کے ساتھ شریک کرتے؟ لہذا اللہ ہی کی بات مان جاؤ. پھر فرمایا, ضرب اللہ مثلا عبدا مملوکا, اللہ بیان کرتا ہے مثال ایک مملوک غلام کی, بے اختیار غلام کی. عبدا مملوکا, لا يقدر على شيء, جو کسی چیز پر قدرت نہیں رکھتا, بے اختیار ہے. عربوں کے ہاں غلامی کا مطلب بخوبی سمجھا جاتا تھا, جن کی اپنی کوئی مرضی نہیں ہوتی تھی. یعنی ایک ایسا غلام جو بالکل بے اختیار ہے, دوسرے اس کے مالک ہیں, دوسرے اس پہ قادر ہیں. اس کی مثال سے سمجھو بات. وَمَن رَزَقْنَاهُ مِنَّا رِزْقًا حَسَنًا, یعنی ایک طرف یہ غلام ہے, دوسری طرف کون ہے؟ آزاد, جس کو ہم نے رزق دیا اپنی طرف سے رزق اچھا, یعنی خوب مال و دولت دیا اس کو. فَهُوَ يُنفِقُ مِنْهُ, پھر وہ اس میں سے خرچ کرتا ہے, سِرًّا وَجَهْرًا, چھپے اور کھلے, یعنی جیسے چاہے خرچ کرتا ہے. هَلْ يَسْتَوُونَ, کیا وہ دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ ایک وہ جس کے پاس ہے بھی کچھ نہیں, اختیار بھی کوئی نہیں, اور دوسرا وہ جس کے پاس بہت کچھ ہے اور اختیار بھی ہے, کیا یہ دونوں ایک جیسے ہو سکتے ہیں؟ نہیں. الحمدللہ, الحمدللہ, ساری تعریف اللہ کے لیے. بل اکثرہم لا یعلمون, بلکہ ان کے اکثر نہیں جانتے. تو اب یہ جو دو مثالیں دی گئی ہیں, دو متضاد صفات کے مالک کی, اس سے کیا مراد ہے؟ پہلی مثال بتوں کی, کہ جیسے بت
کسی چیز پہ قادر نہیں. کسی نہ کسی کی ملکیت ہوتے نا, کسی انسان کی یا کسی بت پرستی کے مرکز کی, اور وہ کرتے بھی کچھ نہیں, لا یقدر ولا شیء. اور دوسری طرف کون, جاننے والے, علم والے, با اختیار, یعنی انسان. تو جس طرح بت اور انسان میں فرق ہے کہ ایک بے اختیار ایک با اختیار ہے, اسی طرح حق اور باطل میں فرق, اللہ اور مخلوق میں فرق ہے. اور ایک اور معنی یہ کیا گیا ہے کہ مومن اور کافر میں فرق. مومن وہ ہے جس کو اللہ نے ہدایت دی, رزقاً حسنا, اور پھر جو نعمتیں دی اس میں سے وہ اللہ کے راستے میں خرچ بھی کرتا ہے, اور دوسری طرف عبداً مملوکاً, لا یقدر ولا شیء. تو خلاصہ پوری آیت کا یہ ہے کہ متضاد صفات کے لوگ ایک جیسے نہیں ہوتے. جب انسانوں میں متضاد صفات کے لوگ ایک جیسے نہیں, تو خالق اور مخلوق بھی ایک جیسے نہیں. یہ معنی یعنی انسان تو چونکہ نظر آتے ہیں نا کہ ایک شخص سب کچھ کرنے کے قابل ہے, دوسرا کچھ کرنے کے قابل نہیں. چلیں ایک اور مثال سے سمجھیے کہ جیسے ہینڈی کیپ انسان ہوتا ہے کہ کوئی آئے تو اسے کھلائے, کوئی آئے تو اسے چلائے, سراسر دوسروں کا محتاج, اپنی اس کی کوئی سے نہیں, کوئی مرضی نہیں, اور دوسرا ایک اپنے سارے کام خود بخود کرتا ہے. کیا یہ دونوں برابر نہیں؟ تو دونوں میں متضاد صفات ہیں نا. اسی طرح اللہ اور مخلوق کی صفات فرق ہیں, تو ان کو برابر مت کرو. حل یستوون کا مطلب ہے کہ اگر انسانوں میں سے دو کی صفات الگ ہیں اور وہ ایک جیسے نہیں, تو اللہ اور مخلوق کی صفات بھی الگ الگ ہیں, وہ برابر نہیں ہو سکتے. شرک کا کوئی جواز ہی نہیں. وضرب اللہ مثل الرجلین, اور اللہ بیان کرتا ہے ایک مثال دو آدمیوں کی. احدہما ابکم, ایک اور طریقے سے سمجھایا جائے, ایک مادر ذات گنگا ہے, پیدائشی گنگا, بول ہی نہیں سکتا, لا یقدر علی شیء, کسی چیز پہ قادر نہیں, وہو کل علی مولاہ, اور وہ بوجھ ہے اپنے مولا پر, اینما یوجہ لا یاتی بخیر, اس کا مالک اسے جدھر بھی بھیجتا ہے وہ کوئی خیر نہیں لاتا. کسی بھی کام کو بھیجتا ہے اس کا مالک, کچھ نہیں کر سکتا. حل یستوی ہوا, کیا برابر ہو سکتا ہے وہ, وَمَنْ يَأْمُرُ بِالْعَدْلِ, اور وہ جو حکم دیتا ہے عدل کا, یعنی جیسے رسول, وَهُوَ عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ, اور وہ سیدھے رستے پر ہے, یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین, عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. تو رسول بمقابلہ کافر یا مومن بمقابلہ کافر کے یہاں دو متضاد صفات کی پھر مثال دی گئی, یا اللہ بمقابلہ اسنام کے, کہ بت کیا ہے, اب کم بولتے نہیں, ایک جگہ پر سٹیچوز کھڑے ہیں, کچھ کرتے نہیں, بوجھ ہیں کس پر, جو ان کا مالک ہے. کدھر بھی ان کا منہ کر دیا جائے, اینما یوجہ, سیدھا رکھ دیں, الٹا رکھ دیں, لا یاتی بخیر, کوئی فرق نہیں پڑتا اس سے. اور دوسری طرف اللہ جو سب کچھ کرنے پہ قادر ہے, اور وہ خیر کا حکم دیتا ہے, عدل و انصاف کا حکم دیتا ہے, یہ دونوں بھی برابر نہیں ہو سکتا. تو پھر خلاصہ وہی ہے کہ متضاد صفات, کنٹرڈکٹری صفات کے مالک ایک جیسے نہیں ہوتے, ان میں فرق ہوتا ہے. تو شرک کا کلا کما کیا جا رہا ہے کہ شرک کی کوئی دلیل نہیں. وللہ غیب السماوات والارض, اور اللہ کے لیے ہے غیب آسمان اور زمین کے, وما امر الساعة الا كلمح البصر, اور نہیں قیامت کا معاملہ مگر بس پلک جھپکنے کی دیر, آنکھ جھپکنے کی دیر, او ہوا اقرب, یا اس سے بھی قریب تر. لمح جو ہے, یہ لمحہ اسی سے ہے, جلدی سے کسی چیز کی طرف نظر ڈالنا, آنکھ کا جھپکنا. یہ جو گھڑیاں بنی ہیں نا, اس میں جو لمحے سیکنڈ بنائے گئے, تو یہ بھی ایک سیکنڈ ایک آنکھ کے جھپکنے کی دیر سے اس کے تقریباً برابر ہوتا ہے. تو کہا یہ جا رہا ہے کہ قیامت آنے میں کچھ دیر نہیں لگے گی, مگر اتنی جیسے آنکھ بند کر کے کھولو, او ہوا اقرب, یہ اس سے بھی کم,
ایک سیکنڈ سے بھی پہلے آ سکتی ہے. ان اللہ علی کل شیء قدیر, بے شک اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے. اسی طرح اللہ کا ہر حکم جو ہے اس کو نافذ ہوتے کچھ دیر نہیں لگتا. وما امرنا الا واحدۃ کلمح بالبصر, سورۃ القمر کی آیت 50. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ ہر طاقت کا مالک اللہ ہے, سارا علم اسی کے پاس ہے. للہ غیب السماوات والارض, قیامت کا لانا بھی اسی کے علم میں ہے, قیامت کا معاملہ اسی کے پاس ہے, اور وہ بس پلک جھپکنے کی دیر میں اس کو برپا کر سکتا ہے یا اس سے بھی پہلے, ہر چیز پہ قدرت رکھتا ہے. پھر فرمایا واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم, اور اللہ نے تمہیں تمہاری ماؤں کے پیٹوں سے پیدا کیا. لا تعلمون شیئا, تم کچھ بھی نہیں جانتے تھے, بالکل معصوم بچے تھے. پھر کیسے علم حاصل کیا؟ وجعل لکم السمع والابصار والافئدہ, ان ٹولز کے ذریعے. کون سے ٹولز؟ اور بنائے تمہارے لیے کان, آنکھیں اور دل. لعلکم تشکرون, تاکہ تم شکر کرو ان نعمتوں پر کہ تم دیکھ سکتے, سن سکتے, سوچ سکتے. ایک اور جگہ پر بھی آتا نا, قل هو الذی انشأکم وجعل لکم السمع والابصار والافئدہ قلیلا ما تشکرون. اصل بات یہ ہے کہ ان نعمتوں کا احساس کیا جائے کہ اللہ نے دی, اور ان سے شکر ادا کیا جائے. کیسے؟ علم حاصل کر کے. کیونکہ لا تعلمون شیئا, لا علم تھے, جاہل تھے, یہ سب کچھ تمہیں دیا تاکہ کیا کرو؟ کان کس لیے دیے کہ بیکار کی باتیں سنتے رہو, آنکھیں کیوں دی کچھ بھی دیکھتے رہو, ٹی وی سے گلو رہو, اور افیدہ کیوں بنائے کہ بیکار کی باتیں سوچتے رہو, وسوسے, خیالات, ادھر کے ادھر کے رینڈم باتیں, پریشان خیال باتیں. اس لیے نہیں یہ سب کچھ دیا, یہ دیا ہے شکر گزاری کے لیے. شکر گزاری کیسے ہوگی؟ ان نعمتوں کو اسی کام میں لگایا جائے جس کے لیے اللہ نے ان کو پیدا کیا. اور وہ کیسے ہو سکتا ہے؟ حدیث ہے ایک بہت خوبصورت جس سے بات سمجھ آ جائے گی. حدیث قدسی ہے, اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں, جس نے میرے کسی دوست سے دشمنی کی تو میں نے اس کے ساتھ جنگ کا اعلان کر دیا, اور میرا بندہ یعنی دوست جو ہے جن چیزوں کے ساتھ میرا تقرب حاصل کرتا ہے, میرا قریب ہوتا ہے, ان میں میری فرض کردہ چیزوں سے زیادہ محبوب چیز مجھے کچھ اور نہیں. یعنی سب سے زیادہ بندہ اللہ کے قریب کس سے ہوتا ہے؟ جب وہ اپنا فرض پورا کرتا ہے. تو سب سے زیادہ توجہ ہماری اپنے فرائض پر ہونی چاہیے, اور بندہ نوافل ادا کر کے میرا تقرب حاصل کرنے کی کوشش کرتا رہتا ہے. یعنی فرض کے بعد پھر نوافل کی طرح توجہ کرتا ہے کہ فرائض کی کمی پوری ہوتی رہے اور زیادہ اللہ کے قریب ہو ایکسٹرا کر کے, حتیٰ کہ میں اس سے محبت کرنے لگتا ہوں. اور جب میں اس سے محبت کرتا ہوں تو میں اس کا کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے, میں اس کی آنکھ بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے, میں اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے, میں اس کا پاؤں بن جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے. اگر وہ مجھ سے مانگے تو میں اسے ضرور دوں گا, اگر مجھ سے پناہ مانگے تو میں اسے ضرور پناہ دوں گا, اور میں جن چیزوں کو کر گزرتا ہوں ان میں سے کسی چیز کے بارے میں کبھی بھی مجھے ایسا تردد نہیں ہوا جس کا تردد مومن بندے کی روح قبض کرنے کے وقت ہوتا ہے, کہ وہ موت کو ناپسند کرتا ہے اور مجھے یہ ناپسند ہے کہ میں اسے تکلیف دوں. بخاری کی روایت ہے, صحیح حدیث ہے. یعنی جب بندہ فرائض ادا کرتا ہے اور اللہ کا تقرب حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے تو اللہ توفیق دیتا بندوں کو کہ وہ اپنی آنکھوں سے, اپنے کانوں سے, اپنے ہاتھوں سے, اپنے پاؤں سے, پھر ہر وقت صحیح کام ہی لے. یہ ہے شکر ادا کرنا. ورنہ کیا ہوتا ہے؟ یہ سارے ٹولز بیکار ہو جاتے ہیں, بیکار کر لیتا ہے انسان. آنکھوں سے بیکار چیزیں دے, اسے پرواہ ہی نہیں کہ رب پسند کرے گا یا نہیں کرے گا. کانوں سے کچھ بھی سنتا رہتا ہے, منہ سے کچھ بھی بولتا رہتا ہے, دل میں کچھ بھی سوچتا رہتا ہے. لیکن جب انسان اللہ کو راضی کر لیتا ہے تو پھر اس کی ہر چیز اس طرح ہو جاتی ہے کہ ایک ایک چیز صحیح ڈائریکشن میں کام کرتی. اور یہ ہے شکر ادا کرنا. الم یرو الی الطیر مسخرات فی جو السماء, کیا انہوں نے دیکھا نہیں پرندوں کو جو مسخر ہیں آسمان کی فضا میں, فضا میں مسخر, وہاں پر اڑ رہے ہیں زمین اور آسمان کے بیچ میں. ما یمسکہن الا اللہ, کوئی نہیں روکے ہوئے ان کو, کوئی نہیں پکڑے ہوئے ان کو مگر اللہ, اللہ نے انہیں تھام رکھا ہے. کس طرح پرندے وہاں پر یوں پر پھیلائے, ایک جگہ پر سٹل بعض وقت کھڑے ہوتے ہیں, بعض وقت ہزاروں میل کی اڑان اڑتے ہیں,
کس نے ان کو پکڑ رکھا ہے, کس نے ان کو یہ طاقت دی؟ اللہ نے. ان فی ذلک لآیات لقوم یؤمنون, یقیناً اس میں البتہ بہت سی نشانیاں ہیں اس قوم کے لیے جو ایمان رکھتی ہے, جو مانتی ہے. سورۃ الملک میں بھی آتا ہے, اولم یروا الطیر فوقهم صافات ویقبض ما یمسکهن الا الرحمن انه بکل شیء بصیر. اور اس میں بھی بہت غور و فکر کی ضرورت ہے کہ کس طرح اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے پرندوں کو وہاں تھاما کہ وہ گریویٹیشنل پل کی وجہ سے زمین پہ نہیں گرتے, ان کو کھوکھلی ہڈیاں عطا کی اور ان کو انتہائی مضبوط مسلز دیے, یعنی بریسٹ مسلز جو ہیں خاص طور پر, کہ جس کی وجہ سے اپنے پر پھیلاتے اور سکیٹتے. اگر آپ اتنی دیر صرف اپنے بازو ہلاتے رہے جتنی دیر پرندہ, تو آپ دیکھیں گے کہ آپ تھک کے نڈھال گر جائیں گے. اور پھر کس طرح ان کے پروں کے اندر جو موومنٹس ہوتی ہیں ان کو ایک خاص طریقے پر رکھا, پھر ان کو مخصوص قسم کی ایئر سیکس دیے, خاص طور پر ان کے اندر انرجی سٹور کرنے کا سسٹم اتنا مضبوط بنایا کہ لمبی سے لمبی اڑان, خاص طور پر مائگریشن کے وقت, وہ اپنی پرواز کو بہترین طریقے سے کر سکتے. اس پر بھی بہت سا میٹر ہے, آپ خود مزید پڑھ سکتے ہیں. لیکن غور و فکر کی بات یہ ہے کہ انسان اللہ کی قدرت کی نشانیوں کو جو زمین پر ہیں, جس کے اپنے نفس کے اندر ہے, جو دائیں بائیں ہیں, ان سب نعمتوں پر غور کرے اور اللہ کا شکر ادا کرے. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. Quran vocabulary 100%, the best application to understand Quran. Study with flashcards. Word list. Learn 25% of Quran vocabulary in 7 days. Multiple MCQs to practice and test vocabulary. Single choice. Multiple choice. True, false. Bookmark difficult words. Study wrongly answer words. Test your skills. 12 essential grammar lessons at Learn Quranic Grammar. You can select number of word to study from bookmarks. Select number of times wrongly answered words for study. Test your skills with multiple choice, flashcard, true-false, matching words and single choice MCQs. Grammar lessons are available in PDF format. Native Quranic and Urdu fonts. Available at Google Play and Apple App Stores. Download it today to contribute in the Islamic Apps Development Project. Quran vocabulary 100% in Urdu. Visit smartappsweb.com.